बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कमीने आदमी की 5 निशानियां होती हैं और ऐसे लोगों का आखिरत में क्या अंजाम होगा। बहुत सारे लोग आपने ऐसे देखे होंगे आपकी ज़िंदगी में, जो लोग अपने किसी न किसी अमल के ज़रिए आपको अपना कमीनापन दिखा देते हैं और फिर आप ताउम्र जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें इनके बारे में अपनी राय को बेहतर नहीं कर पाते। ये बड़ा अजीब सा मसला है जिसमें कई लोग अपने आप को भी कर सकते हैं। कई लोग ऐसे हैं जिनको पता नहीं चलता कि बातें कैसी करनी हैं। कई लोग ऐसे हैं जो कि अपने कमीनेपन को बचाने के लिए बहुत सी ऐसी कोशिशें करते हैं जिन कोशिशों का कोई समर नहीं निकलता। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कमीने शख्स की पहचान कैसे कर सकते हैं। इसकी 5 बुनियादी चीज़ें हैं। जब आपका दिल दर्द से भर जाए और आंखों में बेतहाशा आंसू आ जाएं तो अल्लाह से चुपके चुपके बातें कर लिया करें। वो सब कुछ जानता है लेकिन आपसे सुनना चाहता है। यकीन जानो अल्लाह ताला ज़्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। घटिया इंसान की निशानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, आदमी के घटिया होने के लिए यही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर और कमतर समझे। कुरान की आयतों में इतना हुस्न है कि ये बेज़मीर लोगों से पर्दा कर लेती हैं। इंसान की शख्सियत इसकी आदात व एतवार और अफ़ाल व किरदार से नुमायाँ होती है। इंसान फितरी तौर पर अपना मसाहिब और दोस्त भी इन्हीं को बनाना पसंद करता है जो माशरे में अच्छे होते हैं और बुरे लोगों से किनारा कशी इख्तियार करता है। जापानी मकूला है, जब किसी शख्स का किरदार तुम पर वाज़ह ना हो तो इसके दोस्तों को देखो, इससे इसके म्यार का पता चलता है। इसलिए मामूली से मामूली अक्ल शऊर रखने वाला इंसान कभी बुरे लोगों को अपना दोस्त बनाना पसंद नहीं करता, बल्कि इसकी फहश बातों और बुरे कामों से बचने के लिए इससे दूरी इख्तियार करने में अपनी भलाई महसूस करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन मोहब्बत और उल्फत का हामिल होता है और इस शख्स में कोई खूबी और भलाई नहीं जो ना खुद मोहब्बत करे और ना लोगों को इससे उल्फत हो। हदीस के मुताले से मालूम होता है कि नबी ने जहाँ अच्छे लोगों के औसाफ और खूबियाँ बयान की हैं, वहीं बुरे और नापसंदीदा लोगों की भी पहचान बता दी है ताकि ऐसे लोगों से दूर रहा जाता रहे। इस सिलसिले में एक असूली बात यह है कि हर वो इंसान जिसमें किसी तरह की खैर की उम्मीद ना रखी जाए, इसके शर से भी लोग महफूज ना हों, तो वो शख्स बदतरीन इंसान माना जाएगा, क्योंकि ऐसी सूरत में वो मुआशरे के फसाद व बगाड़ का सबब बनेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तुम में बदतरीन शख्स वो है जिससे दूसरे लोगों को ना खैर की उम्मीद हो ना इसके शर से लोग महफूज हों। बसा औकात इंसान किसी बुरे शख्स से मिलता है मगर इसके साथ बेहतर अंदाज से पेश आता है, इससे गुमान होने लगता है कि वो माशरे का बेहतरीन फ़र्द होगा, हालांकि वो बदतरीन इंसान होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स की वजाहत फरमा दी है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की इजाज़त चाही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे आने की इजाज़त दे दो। साथ ही ये भी फरमाया कि वो माशरे का बुरा इंसान है। जब वो दाखिल हुआ तो आपने इनसे नरम गुफ्तगू की। इसके जाने के बाद हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने दरियाफ्त किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने तो इसके सिलसिले में ऐसा फरमाया था जबकि आपने इससे गुफ्तगू में नरमी इख्तियार की। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, अल्लाह ताला के नज़दीक कद्र व मंज़िलत में सबसे बुरा इंसान वो है जिसके शर और फहश की वजह से लोग इसे छोड़ दें या इससे दूरी बना लें। मालूम हुआ कि मुआशरे के ऐसे बदतरीन लोगों की शनाख्त वाज़ह करना जो आला ऐलान फस्क व फजूर का इर्तिकाब करते हैं,
اسے غیبت میں شمار نہیں کیا جائے گا، کیونکہ یہاں مقصود ہجو نہیں بلکہ لوگوں کو اس کے شر سے محفوظ رکھنا ہے۔ آئندہ سطروں میں انسانوں کی مزید چند علامتوں کا ذکر کیا جا رہا ہے جنہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے تاکہ لوگ ان سے دور رہیں اور اچھے برے کی تمیز کر سکیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم قیامت کے دن اللہ کے نزدیک لوگوں میں سب سے بدترین انسان انہی پاؤ گے جو دو رخ اختیار کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مزید وضاحت ان الفاظ میں فرمائی، یقیناً بدترین شخص وہ ہے جو دو منہ رکھتا ہو، کچھ لوگوں کے پاس ایک منہ لے کر جاتا ہے اور کچھ لوگوں کے پاس دوسرا منہ لے کر جاتا ہے۔ ایسا شخص سچ اور جھوٹ کو ملا کر لوگوں میں فساد و بگاڑ پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسی وجہ سے اسے نفاق کی علامت قرار دیا گیا ہے۔ ایسے لوگوں کو انسانیت کا دشمن اور معاشرے کا ناسور سمجھا جاتا ہے۔ ایسا شخص لوگوں کی کمزوریوں کی ٹوہ میں لگا رہتا ہے، ان کی اطلاع دوسروں کو دے، اس طرح ان کے مابین قطع تعلق کا سبب ہے۔ اسی وجہ سے اس کا دل حسد اور کینہ کی آگ میں جلتا رہتا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے دو طرفہ باتیں بتانے والے کو چغل خوری کی خصلت سے بھی بدتر بتایا ہے۔ چغلی میں آدمی صرف ایک کی بات کو دوسرے کی یہاں نقل کرتا ہے، جبکہ یہاں دو طرفہ مخالفانہ باتیں پہنچائی جاتی ہیں۔ قیامت کے دن ایسے شخص کے پاس دو انگاروں کی زبان ہوگی۔ ایسے شخص سے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص دنیا میں دو چہرے رکھتا ہوگا، قیامت کے دن اس کے منہ میں دو انگاروں کی زبانیں ہوں گی۔ آپ نے ایسے بدترین شخص کی مزید وضاحت فرمائی، اللہ کے بندوں میں برے وہ لوگ ہیں جو چغل خوری کرتے ہیں، محبت کرنے والوں کے درمیان تو فرقہ ڈالتے ہیں اور بھلے لوگوں میں عیب تلاش کرتے ہیں۔ اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدترین شخص کی تین علامتیں بتائی ہیں۔ ایک یہ کہ وہ چغل خوری کرتا ہے تاکہ ایک شخص کی عیب جوئی کے سبب دوسرا اس سے بدگمانی کا شکار ہو جائے۔ ایسے شخص کے متعلق ایک دوسری حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چغل خور جنت میں نہیں جائے گا۔ دوسرا وہ شخص جو لوگوں کے مابین محبت و اخوت کو اختلاف اور انتشار کے ذریعے تار تار کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تیسرا شخص وہ ہے جو اس فکر میں لگا رہتا ہے کہ کسی نیک آدمی میں کوئی عیب نکال کر اسے پھیلا دے تاکہ لوگوں میں اس کی رسوائی ہو۔ بالالفاظ دیگر وہ دوسرے انسانوں کی رسوائی کے لیے کوشاں رہتا ہے۔ تمام انسانوں کا خالق و مالک اللہ ہے، وہی انسانوں کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، لہذا انہیں اسی کے سامنے چاہیے نہ کہ اللہ کے بالمقابل کسی دوسرے کو حاجت روا تسلیم کیا جائے۔ جیسا کہ مزار و پیر دیکھنے کو ملتا ہے، یہ بندے کی سب سے بڑی سرکشی ہوگی۔ ایسے شخص کو بھی حدیث میں بدترین انسان کہا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بدترین انسان وہ ہے جو قبروں کو مساجد عبادت گاہ بنا لیتا ہے۔ اس کائنات میں بہت سے انسان ایسے بھی ہیں جو دوسروں کی دنیا بنانے میں بھول جاتے ہیں کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ صحیح ہے یا غلط۔ اس طرح ان کی آخرت تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ جن کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن اللہ کے نزدیک مرتبے میں برے لوگ وہ ہوں گے جو دوسروں کی دنیا بنانے میں اپنی آخرت خراب کر لیں گے۔ قیامت کی علامتوں میں سے ہے برائیاں عام ہو جائیں گی اور ان کا اتنا چرچا ہونے لگے گا کہ لوگ برے کاموں کو برا نہیں سمجھیں گے۔ اس طرح برے لوگوں کی کثرت ہو جائے گی۔ اسی بات کی پیشن گوئی کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، برے لوگوں پر قیامت کا وقوع ہوگا۔ مذکورہ تمام احادیث سے ایسے بدترین لوگوں کی شناخت بتائی گئی ہے جس کے متعلق آپ نے شرر الناس، شرر العباد، اللہ وغیرہ کہہ کر وضاحت فرمائی ہے۔ ان کے علاوہ جھوٹ، غیبت، بدکاری و بد اخلاقی وغیرہ جیسے عمل کے مرتکب لوگ بھی بدترین انسان ہیں، کیونکہ ایسے لوگوں سے بھی خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی اور اس کے شر سے لوگ مامون نہیں ہوتے، لہذا وہ بھی بدترین انسان ہے جن کو
حدیث میں برا کہا گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بہتر مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین یا رب العالمین۔